अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो मौजूदा हफ्ता 14 था 20 अक्टूबर 2013 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हिस्से की इब्तिदा में सबसे अहम जो इवेंट है इस हफ्ते में उनका जिक्र करेंगे। यानी 16 तारीख को बरोज़ बुध जो आने वाली ईद उल अज़हा है, सबसे पहले उसकी मुबारकबाद कबूल कीजिएगा इस दुआ के साथ कि ये जो ईद है ये अहले पाकिस्तान के लिए और ख़ास तौर पर तमाम दुनिया के मुसलमानों के लिए वाकई ईद साबित हो और हम तमाम तर बुराइयों, शर्मिंदगियों और तकरीबकारी की वजह से जो हमें नुकसान हो रहा है उम्मत मुस्लिमा को, उससे हमें अल्लाह ताला की तरफ से निजात मिल जाए, हमारी माफ़ी हो जाए। और इसके साथ साथ दूसरा 3 दिन के बाद 19 तारीख को हफ्ते वाले दिन सुबह तहज्जुद के टाइम पे आने वाला जो ग्रहण है उस ग्रहण का जिक्र करूंगा जो कि पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक रात 2:50 में यानी अर्ली इन द मॉर्निंग जो तहज्जुद के टाइम पे शुरू होगा और सुबह जब सूरज निकल रहा होगा उस वक्त तकरीबन 7 बजे के करीब 6:50 पे इसका इख्तिताम होगा। इस दौरान इस ग्रहण के मनफी असरात से बचाव के लिए जो हमें कहा गया उसके मुताबिक हम अपना इस्म आज़म बकसरत पढ़ेंगे, उसकी तकरार करेंगे, नवाफिल अदा करेंगे, सदका खैरात करेंगे। और वो एडवांस भी किया जा सकता है सदका खैरात जो है चांद ग्रहण का। और लेकिन इसके मनफी असरात के साथ साथ इसके जो बेहतर असरात हैं, जिस तरह से पिछले फेज के जादू टूना और बाकी जो चीज़ें हैं उनसे हमें निजात देते हैं ये ग्रहण, तो उसके लिए भी हमें अल्लाह के हुजूर दुआ करना है और अपने आप को इन मनफी असरात से बचाने की कोशिश करना है। जी जनाब, तो अब बात करेंगे हम मौजूदा हफ्ते के तीसरे हिस्से की, जिसका आगाज करेंगे हम बुर्ज मीज़ान से लिब्रा। आपका हाकिम तारा ज़ोहरा 8 तारीख 31 अक्टूबर ज़ाहिजा के तीसरे घर में मौजूद होगा, जिसकी वजह से बहन भाइयों और हमसायों के अलावा अज़ीज़ो कारब के साथ भी आपके ताल्लुकात मुस्तहकम रहेंगे। 17 और 18 अक्टूबर को ज़ोहरा यूरेनस तस्लीस की वजह से आप दूसरों पर सबकत ले जाने के लिए कुछ अमली कोशिशों का आगाज भी कर सकेंगे, जबकि आपकी तामीरी यानी पॉजिटिव जो आपकी स्किल्स हैं या कैपेबिलिटीज हैं और आपकी क्रिएटिविटी जो आपके अंदर अल्लाह ने रखी है वो मजीद निखर कर सामने आएंगी, जिसकी वजह से लोग जो है आपकी इज्जत पर मजबूर भी हो सकते हैं और यकीनन होंगे। 18 और 19 अक्टूबर को आपके ज़ायचा के 7वें घर में जो है चांद ग्रहण, चूंकि ये 18 और 19 अक्टूबर की दरमियानी रात ही बनती है, तो इस वजह से आपके शराबती जो पार्टनरशिप बेस्ड मामलात हैं और ये पार्टनरशिप घर में मियाँ बीवी की भी होती है, सोशल जो इवेंट है उनमें, तो यकीनन ये थोड़ा मुतासर हो सकती है, इनमें थोड़ी गड़बड़ हो सकती है, कुछ तलखी हो सकती है, रंजिश आ सकती है। और आपको बचाव के लिए बड़ा आसान सा फार्मूला है कि 2 नफल नमाज खुसूब अदा कीजिएगा, सदकात दीजिएगा और अपना इस्म आज़म पढ़ कर अल्लाह से दुआ कीजिएगा, यकीनन आप इन मनफी असरात से बाहर आ सकेंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 14 अक्टूबर को तहम्मुल मिजाजी और खुश इखलाकी जो आपके अंदर पैदा हो चुकी है या आपके दोस्ती के जो जज्बात हैं उनको अप्रिशिएट किया जाएगा, बहुत ज़्यादा सताइश होगी आपकी। 15 अक्टूबर को अखराजात में इजाफे का इम्कान है। 16 अक्टूबर को ज़्यादातर तवज्जो जो मोहब्बत से मुतल्लिक़ मामलात पर रहेगी, यानी ईद वाले दिन आप देख लें किस तरह का आपका गुजरेगा। 17 अक्टूबर को बहुत से दूसरे काम जो हैं यानी दीगर जो होते हैं बंदे की ज़ातियात से हटके वो काम जो हैं वो थोड़ा अधूरे रह सकते हैं, नामुकम्मल रह सकते हैं, जिसकी वजह से जिनका एहसास यकीनन आपको फौरी तौर पर नहीं हो सकेगा। 18 अक्टूबर को आपकी सेहत मुतासर हो सकती है, लिहाजा मुतात रहिएगा। 19 अक्टूबर को हसद और रिश्तेदारों के मसाइल जो हैं उनसे जान छुड़ाने के लिए आपको नया तरीकाकार वजह करेंगे, कुछ नई डेवलपमेंट आएगी हालात में। जब आप अपने आप को एक्टिव करेंगे तो यकीनन कामयाब भी रहेंगे। 20 अक्टूबर को शरीक हयात के साथ आपके ताल्लुकात जो हैं वो बेहतर हो सकेंगे इंशाल्लाह। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए जो 7 असरात के हामिल दिन है वो 16, 17 और 18 अक्टूबर, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन या एहतियात तलब दिन जो है वो 19 अक्टूबर का साबित हो सकता है। इसलिए 19 अक्टूबर को मुहतात रहिएगा, अपने पॉजिटिव डेज जो हैं मामूल से बढ़ के उनसे फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिए। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा।
آپ کہا کے انسار مریخ 1 تا 15 اکتوبر آپ کے بدسما میں مالی گھر میں رہتے ہو آپ کی خاص دلچسپی جو ہے موجودہ کریئر اور کاروباری امور میں برقرار رکھے گا، لیکن 16 تا 31 اکتوبر مریخ زائچہ کے 11ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے آپ میں بے انتہا خواہشات کو جنم دینے کا باعث بن سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو ذہنی پریشانی ہو سکتی ہے، مینٹل اسٹریس آپ کو بڑھ سکتا ہے، یا ہو سکتا ہے آپ ڈپریشن کا شکار بھی ہو جائیں، لیکن مخلص احباب کی وجہ سے خود سنبھال سکیں گے۔ آپ کے مخلص دوست احباب جو آپ کا ساتھ دینے والے ہیں، آپ کے ساتھ مخلص ہیں، یقیناً ان کی وجہ سے آپ بہتر اپنے آپ کو محسوس کریں گے اور بہتر ہو جائیں گے۔ آپ کا ذیلیہ کمپلوٹو دستور زائچہ کے 3رے گھر میں جبکہ تعلیم زحول عطارد اور راہو ایک ساتھ موجود ہوں گے، جو آپ کی ذہنی پختگی کو بڑھا سکے گا، مینٹل اپروچ آپ کی یقیناً بہت زیادہ میچور ہو سکے گی۔ 20 اکتوبر کو مریخ نیپچون مقابلہ جو ہے وہ کئی ایک آپ کے امور کو، آپ کے معاملات کو سینسٹیو بنا سکتا ہے، آپ کو خاص طور پر احتیاط کی ضرورت ہوگی، جبکہ آپ کو انہی جو خاص احتیاط ہے اس میں سب سے پہلے آپ کو اپنی صحت کا خیال رکھنا ہوگا، جبکہ آپ کا اعتماد ہو سکتا ہے متزلزل ہو چکا ہو، تھوڑا سا شکی ہو آپ، اس کی وجہ سے آپ کو اپنے اعتماد اور اعتقاد اور یقین کو واپس لانے میں، اس پہ اپنے آپ کو سیٹل ڈاؤن کرنے میں، ڈیڈیکیشن اپنے اندر جو ہے وہ پیدا کرنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا۔ 19 اکتوبر کو زائچہ کے 6 گھر میں چاند گرہن ہونے کی وجہ سے آپ کے اندر کوئی بیماری یا تکلیف جو چل رہی تھی اس کا خاتمہ ہوگا، ماتحت افراد اور اپنے افسران سے جو خوشگوار روابط کا قیام جو ہے عمل میں آ سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ کو 2 نفل نماز خصوص ادا کرنا ہے، صدقات دینا ہے اور اپنے اس میں آدمی کی تکرار کرنی ہے تاکہ گرہن کا جو ٹائم ہے اس طرح سے آپ یوٹیلائز کر سکیں۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ 14 اکتوبر کو آپ کے دوست احباب آپ سے تعاون کریں گے، جس کی وجہ سے آپ بہتر فیصلے کرنے کے قابل ہو سکیں گے۔ 15 اکتوبر کو دوستوں کے ساتھ کسی صحت افزا مقام کا جو ہے اس کی سیر کا پروگرام بن سکتا ہے۔ 16 اکتوبر کو گھریلو اور مالی معاملات پر توجہ مرکوز رہے گی۔ 17 اکتوبر کو غصے پر قابو رکھیے گا اور بحث و تکرار سے گریز کیجیے گا ورنہ نقصان کا اندیشہ ہو سکتا ہے۔ 18 اکتوبر کو آپ اپنی حسب حیثیت کوئی پرسنل کنوینس خرید سکتے ہیں۔ 19 اکتوبر کو بہن بھائیوں اور دوستوں کا تعاون آپ کو حاصل رہے گا۔ 20 اکتوبر کو کوئی ذہنی پریشانی جو ہے وہ لاحق ہو سکتی ہے۔ موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے ممکنہ طور پر یا معمول سے بڑھ کے کوئی 7 اثرات کا حامل دن تو کوئی نہیں ہے، لیکن احتیاط طلب دن جو ہے وہ 18، 19 اور 20 اکتوبر کے ثابت ہو سکتے ہیں۔ ان 3 دنوں میں خاص طور پر محتاط رہیے۔ برج قوس سیکٹیریس موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کہا کہ انسار مشتری تمام مزاجہ کے 8ویں گھر میں رہتے ہوئے آپ کے وراثتی اور قانونی امور میں جنم لینے والے مسائل کا حل ممکن بنا سکے گا، جبکہ آپ کے شراکتی کاموں میں مالی فوائد کا یقینی حصول اور باہمی اتفاق رائے سے کام کر کے آپ یقینی کامیابی بھی حاصل کر سکیں گے۔ 19 اکتوبر کو زائچہ کے 5ویں گھر میں چاند گرہن ہونے کی وجہ سے آپ کو اولاد اور رومانوی امور میں خاص طور پر محتاط رہنے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے، جبکہ گرہن کے منفی اثرات سے بچاؤ کے لیے آپ کو 2 نفل نماز خصوص ادا کرنا ہوگا، صدقات دینا ہوں گے اور اپنے اسم اعظم کی تکرار کرنا ہوگی، اسم اعظم کو زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہوگا تاکہ آپ ان منفی اثرات سے اپنے آپ کو بچا سکیں۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ 14 اکتوبر کو دوستوں کے ساتھ دوسروں کے ساتھ آپ کا جو رویہ ہے وہ بہتر رہے گا۔ 15 اکتوبر کو شریک حیات کے ساتھ آپ کے تعلقات مستحکم ہو سکتے ہیں۔ 16 اکتوبر کو آپ کے اخراجات میں اضافے کا امکان ہے۔ 17 اکتوبر کو زیادہ تر توجہ آپ کی جو محبت سے متعلقہ معاملات ہیں ان پر رہے گی۔ 18 اکتوبر کو آپ کی جو روٹین ہے جو بھی آپ نے سیٹل کی ہوئی اس کی وجہ سے شاید بہت سے دیگر کام ادھورے رہ سکتے ہیں، لیکن آپ کے محبت کے معاملات یقیناً ترقی کی طرف گامزن آئیں گے۔ 19 اکتوبر کو آپ کو احساس ہوگا کہ بہت سے معاملات جو ہیں ان کو آپ پراپر طور پر رن نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے آپ کی صحت متاثر ہو سکتا ہے، آپ ڈپریشن کا شکار ہو جائیں یا آپ اتنا زیادہ مینٹل اسٹریس لے لیں، اتنا زیادہ ڈیپلی جا کے سوچنا شروع ہو جائیں کہ یہ ایسا کیوں ہے، لیکن اس کو بڑا نارمل کر کے اپنے آپ کو پلاننگ کرنے کی کوشش کیجیے گا، یقیناً اس فیز سے اپنے آپ کو باہر نکال سکیں گے۔ 20 اکتوبر کو اگر 19 والا سلسلہ چلتا رہا تو پھر 20 اکتوبر کو آپ کو باقاعدگی سے اپنا میڈیکل چیک اپ کروانا ہوگا تاکہ کسی طرح کی بھی کمپلیکیشن سے ان فیوچر کوئی بھی کمپلیکیشن ہو سکتی ہے اس سے آپ کا بچاؤ ممکن ہو سکے۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے 7 اثرات کا حامل دن کوئی نہیں ہے، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن یا احتیاط طلب دن جو ہے وہ 19 اکتوبر کا ثابت ہو سکتا ہے، اس لیے 19 اکتوبر کو خاص طور پر محتاط رہیے گا۔
اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا تیسرا حصہ جو ہے وہ بھی اختتام پذیر ہوا.